مصیبتوں سے نجات حاصل کرنے کا نبوی نسخہ صبح شام پڑھیں، اللهم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش العظیم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. ترجمہ: اے اللہ، آپ ہی میرے پالنے والے ہیں، آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، آپ ہی پر میں نے بھروسہ کیا اور آپ ہی عظیم عرش کے مالک ہیں، جو کچھ اللہ نے چاہا وہ ہوا اور جو اللہ نے نہیں چاہا وہ نہیں ہوا، اور گناہوں سے بچنے اور نیک کاموں کے کرنے کی طاقت اللہ کی مدد ہی سے ملتی ہے، جو بلندی والا عظمت والا ہے، میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، اور یہ کہ اللہ تعالی کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں میرے نفس کی برائی سے اور ہر اس جانور کی برائی سے جس کی پیشانی آپ کے قبضے میں ہے، بے شک میرا رب سیدھے راستے پر ہے. فضیلت حدیث: حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص ان کلمات کو صبح پڑھے تو شام تک کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی، اور شام کو پڑھ لے تو صبح تک کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی.